खैरुद्दीन बारबरोसा सीजन 2 किस्त नंबर 2। अफ्रीका में एक इस्लामी आलमी रियासत का कायम होना ही सलीबियों के बढ़ते हुए जुल्म सितम को रोक सकता था, और इसी बात को मद्देनजर रखते हुए खैरुद्दीन पाशा ने मुख्तलिफ हाकिमों को ये पैगाम भेजा ताकि शुमाली अफ्रीका की रियासतों में भी सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान के नाम का खुतबा और सिक्का चल सके। और इसका सिर्फ एक ही मकसद था, मुसलमान एक परचम एक सल्तनत के साए तले मुकम्मल इत्तेहाद करें, ताकि जिस तरह सलीबी इत्तेहाद करके यकजा होकर मुसलमानों का कत्लेआम और जुल्म कर रहे हैं उसको रोका जा सके। लेकिन अफसोस, मुसलमान खैरुद्दीन पाशा के इस पैगाम को रियासत बढ़ाने की लालच समझ बैठे और अरब कबाइल को खैरुद्दीन के खिलाफ उकसाना शुरू कर दिया। ट्यूनस का हफ्सी सुल्तान, जो कभी बारबरोसा बरादरान का इत्तेहादी था, और जब उरूज रईस और खैरुद्दीन वहाँ रहते थे तो उस सुल्तान को माले गनीमत में बराबर का हिस्सा मिलता था, और इन दोनों भाइयों की बदौलत ही अहले ट्यूनस के दिन बदले थे। ट्यूनस में खुशहाली बारबरोसा बरादरान की मरहून मिन्नत थी। जब उन्होंने ट्यूनस को अपना मस्कन बनाया और सारा मालो दौलत इसी बंदरगाह पर उतरता था, लेकिन जब से सल्तनत उस्मानिया से उरूज रईस और उसके भाई खैरुद्दीन के ताल्लुकात बेहतर हुए, सुल्तान ने इन दोनों भाइयों को बेलरबाई मुंतखब किया, तो बेवकूफ़ ट्यूनस का सुल्तान समझ बैठा कि इन दोनों भाइयों की नज़र अब ट्यूनस पर होगी। हालांकि उरूज रईस और खैरुद्दीन अब अलजायर के हाकिम थे, जो ट्यूनस से रकबे और हरियाली में बहुत बड़ा था। दूसरी गलती ट्यूनस के सुल्तान ने यह की कि जब जब बारबरोसा बरादरान को जंगी साजो सामान की मदद की ज़रूरत पेश आई, तो बजाय मदद करने के उस बदबख्त ने उनके खिलाफ साजिशें शुरू कर दीं। खैरुद्दीन बारबरोसा को ट्यूनस के सुल्तान की जानिब से उनके खिलाफ की जाने वाली साजिशों की खबरें मिलती रहती थीं। ये वो अज़बियत का फितना था जो उरूज रईस की ज़िंदगी में भी एक बार उठा। अब एक बार फिर इन्होंने अपनी हुकूमत बचाने के लिए वही हरबा इस्तेमाल किया था। ये सुल्तान ट्यूनस अरब सरदारों को अक्सर इसी तरह वरगलाता रहता था, उन्हें हमेशा बगावत के लिए उकसाता। ऐसे ही एक अरब सरदार इब्नुल काजी थे, जो इंतहाई नेक और बेहतरीन जंगजू और उम्मत का गम रखने वाले इंसान थे। इब्नुल काजी बारबरोसा बरादरान से मोहब्बत और खुलूस और अकीदत रखते थे, और वो उम्मत के इत्तेहाद के बड़े दाई थे। जब सुल्तान ट्यूनस ने उन्हें भी उकसाने की कोशिश की, तो उन्होंने सुल्तान ट्यूनस को न सिर्फ बगावत से मना किया, बल्कि खैरुद्दीन के इस पैगाम की इताअत करने का भी मशवरा दिया। फिर एक दिन इब्नुल काजी का इंतकाल हो गया, और उनके इंतकाल के बाद उनका जवां साल बेटा सरदार बन गया, जो इब्नुल काजी के नाम से ही जाना जाता था। अपने वालिद के इंतकाल के सिर्फ 2 माह बाद ही उसने सुल्तान ट्यूनस को ख़त लिखा, लेकिन ये ख़त खैरुद्दीन के जासूसों ने पकड़ लिया था। उस ख़त में इब्नुल काजी ने लिखा था कि मैं और तू एक हाथ बनकर तुर्कों की शान व शौकत को तोड़ दें और खैरुद्दीन को अलजायर से निकाल दें। मैं उसकी जगह सुल्तान बन जाऊंगा और माले गनीमत तुम्हारा होगा। मेरा वालिद तुर्कों से बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन मैं ऐसा नहीं। खैरुद्दीन बारबरोसा को अरब कबाइल से अपने खिलाफ बगावत की खबरें आ रही थीं, इसलिए उन्होंने इसको काबू करने के लिए इक़दामात करना ज़रूरी समझा। खैरुद्दीन बारबरोसा 12,000 की सिपा लेकर सुल्तान ट्यूनस के खिलाफ जंग के लिए निकले और दरख्तों से ढकी वादी में उतरे। दूर से सुल्तान ट्यूनस ने जब खैरुद्दीन बारबरोसा के लश्कर को देखा, तो वो समझा कि उसका इत्तेहादी इब्नुल काजी आ रहा है। खैरुद्दीन जब करीब पहुंचे तो उन्होंने गोले बरसाने शुरू कर दिए। जैसे ही उसे मालूम हुआ कि ये खैरुद्दीन है, तो खौफ से उसकी फौज में भगदड़ मच गई और खैरुद्दीन ने बआसानी ट्यूनस को फतह कर लिया।
خیر الدین باربروسا اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ جب سلطان تیونس کو گرفتار کر کے میرے سامنے لایا گیا تو میں نے اس کی بار بار کی ان حرکتوں کی وجہ سے اسے ڈرایا اور پھر نصیحت کر کے چھوڑ دیا۔ میں جانتا تھا کہ میں اگر قیدی بن کر اس کے ہاتھ چڑھ جاتا تو مجھے انتہائی برے طریقے سے قتل کیا جاتا، لیکن خیر الدین باربروسا کے اس عمل سے اہل افریقہ اب ان سے پہلے سے زیادہ محبت کرنے لگے، اور شاید خیر الدین باربروسا بھی امت میں محبت اور اتحاد پر یقین رکھتے تھے، جس میں وہ کامیاب ہوئے۔ 2 ہفتے بعد جب خیر الدین باربروسا اپنے واپسی کے سفر پر تھے تو خیر الدین باربروسا اور ان کے ساتھی 2 انتہائی تنگ گھاٹیوں کے بیچ سے گزر رہے تھے۔ وہ گھاٹیاں اتنی تنگ تھیں کہ بیک وقت 200 سوار اس میں سے گزر نہیں سکتے تھے، اور یہیں پر اوپر پہاڑ پر گھات لگائے بیٹھا ابن القاضی اور اس کے سپاہی جیسے ہی خیر الدین باربروسا اپنی سپاہ کے ساتھ گھاٹی کے درمیان تھے، ابن القاضی نے حملہ کر دیا۔ حملہ اچانک اور شدید تھا۔ خیر الدین باربروسا کو اس حملے کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ جب تک وہ سنبھلتے چاروں طرف سے وہ حملے کی زد میں تھے۔ خیر الدین باربروسا کہتے ہیں کہ یہ لڑائی 3.5 گھنٹے جاری رہی۔ اس حملے میں پھنسنے کا مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ 3.5 گھنٹے کے بعد گھاٹی سے نکلے، لیکن جب تک ہمارے 750 جہاز ران شہید ہو چکے تھے۔ یہ اللہ کی قدرت تھی کہ میں نے جہاں بآسانی سلطان تیونس کو شکست دی، وہیں ایک ابن القاضی جیسے شخص کے خلاف فتح حاصل نہ کر سکا۔ اس جنگ کے بعد ابن القاضی کا تکبر ہواؤں کو چھو رہا تھا۔ ایسے وقت میں جب خیر الدین کے نام سے بڑے بڑے یورپی جرنیل تھر تھر کانپ رہے تھے، ابن القاضی اس لڑائی کی بنیاد پر کہتا پھرتا تھا کہ ایک دن وہ خیر الدین کا سر تن سے جدا کر دے گا۔ ابن القاضی نے عرب قبائل میں خیر الدین کے خلاف بغاوت کے لیے مختلف قبائلیوں کو اکسانا شروع کر دیا تھا۔ کچھ غافل مسلمان جن کو خیر الدین اور ان کے بھائی عروج رئیس نے ہسپانیہ کے صلیبیوں کے ظلم سے نجات دلائی تھی، وہ بھی ان کی باتوں میں آ گئے، اور اس سب باتوں کا علم خیر الدین باربروسا کو تھا، لیکن وہ پھر بھی خاموشی سے وقت کا انتظار کرتے رہے۔ اور پھر ایک دن ابن القاضی کی لگائی ہوئی آگ کا لاوا پھٹ پڑا۔ ابن القاضی نے اپنے 40,000 کے لشکر کے ساتھ حملہ کر دیا۔ خیر الدین باربروسا پوری تیاری کر کے بیٹھے ہوئے تھے۔ خونریز جنگ کا آغاز ہو چکا تھا۔ صبح سے شروع ہونے والی لڑائی شام تک جاری رہی۔ ابن القاضی کی 40,000 کی فوج خیر الدین پاشا کے تجربہ کار سپاہیوں کے آگے نہ ٹھہر سکی۔ زیادہ تر باغی مارے گئے، 700 سے 800 بھاگنے میں کامیاب ہوئے، جن میں ابن القاضی بھی شامل تھا۔ خیر الدین باربروسا اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، اس جنگ کی رات میں سو نہیں سکا۔ ابن القاضی سلطان بننے کی خواہش میں جل رہا تھا۔ میں جانتا تھا کہ اگر میں الجزائر سے چلا بھی جاؤں تو ابن القاضی میں اتنی صلاحیت نہیں کہ وہ اس کو سنبھال سکے۔ میرے جاتے ہی الجزائر ہزاروں ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گا، اور شاہ ہسپانیہ چارلز کی گود میں کئی ٹکڑے جا گریں گے، کیونکہ ابن القاضی کے پاس پانی کے جہاز تو دور ایک کشتی بھی نہیں تھی۔ وہ اسپین کے صلیبی جہاز جب افق پر چڑھائیں گے تو ایسے بھاگیں گے جیسے آسمان میں تتر بتر ہوتے پرندوں کے غول، کیونکہ ماضی میں ایسا ہی ہوتا آیا تھا۔ لیکن جب سے باربروسا برادران نے یہاں قدم جمائے تو ہسپانوی صلیبیوں کو ہمیشہ منہ کی کھانی پڑی تھی۔ لیکن اب خیر الدین باربروسا فیصلہ کر چکے تھے کہ ابن القاضی جس نے یہ ساری آگ لگائی ہے، اب شکست کے بعد خیر الدین سے خط لکھ کر معافی مانگ رہا تھا کہ مجھے معاف کر دیجئے، جیسے ایک باپ اپنے نالائق بیٹے کو معاف کرتا ہے۔ لیکن خیر الدین باربروسا نے اس کے قاصد کو معافی سے انکار کرتے ہوئے کہا، یہ چابیاں اپنے آقا اس سلطنت و بادشاہی کے شوقین کو دے دینا، اب دیکھیں گے کیسے سلطنت چلاتا ہے۔
خیر الدین فیصلہ کر چکے تھے الجزائر چھوڑنے کا، کیونکہ وہ سمجھتے تھے جس علاقے کے لوگ ان کی موجودگی سے خوش نہ ہوں وہاں رہنا مناسب نہیں۔ اور ایک صبح جب خیر الدین اور ان کے جہازران 25 کشتیوں پر سوار ہوئے تو لوگ بندرگاہ پر جمع ہونا شروع ہو گئے۔ وہ سمجھے شاید وہ کسی جنگ پر جا رہے ہیں، لیکن جب انہوں نے عورتوں اور بچوں کو بھی ساتھ دیکھا تو پریشان ہو گئے۔ اب وہاں لوگوں کا ہجوم تھا جو خیر الدین باربروسا کو رکنے کے لیے منتیں کر رہا تھا۔ لوگ آبدیدہ ہو چکے، آہوزاری اور رونے کی آوازیں بلند تھیں۔ ہمیں یہاں چھوڑ کر مت جاؤ، اگر تم چلے گئے تو صلیبی پھر سے آ جائیں گے، ان سے ہمیں کون بچائے گا؟ لیکن خیر الدین رکنے کو بالکل بھی تیار نہ تھے۔ مدد کا وعدہ کر کے وہ جیجل جزیرے کی جانب روانہ ہو چکے تھے، جبکہ اب بندرگاہ پر لوگ ابن القاضی کو بد دعائیں دے رہے تھے۔